رسوله الكريم. اما بعد، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. جو ہوں فرعون میں اس کو خدا کہہ دوں یہ مشکل ہے، جو ہوں دجال میں اس کو انبیاء کہہ دوں یہ مشکل ہے. مجھے سولی پہ لٹکا دو، مجھے زنجیریں پہنا دو، مگر میں راہزنوں کو رہنما کہہ دوں یہ مشکل ہے. سب سے پہلے میں تمام آزاد کا شکریہ ادا کروں گا، خصوصاً بالخصوص ایم پی اے خیبر پختونخوا مومنہ باسط صاحبہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ٹائم نکالا ہمارے لیے آئیں. وقت انتہائی مختصر ہے، آج جماعت اسلامی بھی ہے، نون بھی ہے، پی ٹی آئی بھی ہے، پیپل پارٹی بھی ہے، تو ان سب کو دیکھ کے مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ ارشاد، وہ فرمان یاد آتا ہے. نبی اکرم نے فرمایا، مسلمان جو ہیں وہ ایک جسم کی طرح ہیں کہ جسم کے جس بھی حصے کو تکلیف ہوتی ہے پورا جسم اس میں مبتلا ہوتا ہے. آج دیکھ لے کشمیر میں وہ گائے کے پجاریوں کا جو ہے ان پہ ظلم و بربریت دیکھے. آج پورے پی کے 37 میں سے نون بھی ہے، پی ٹی آئی بھی ہے، پیپل پارٹی بھی ہے، یہ بتا رہے ہیں ہم وہی نوجوان ہیں کہ محمد بن قاسم نے 17 سال کی عمر میں اگر سر کو تک کیا تھا تو آج ماجد صابر کی قیادت میں انشاءاللہ ہم سروں پہ کفن باندھ کے پاک فوج کے شانہ بشانہ چل کے یہ بتانا چاہتے ہیں مودی اور جائے کے پنجاب پینے والوں کو، انشاءاللہ کشمیر کی خاطر ہم ایک ہیں، ایک رہیں گے اور انشاءاللہ کشمیر بنے گا. زبردست